बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। और टॉप स्टोरी में टॉप स्टोरी है कि रात गए ये बातें कंफर्म हो गई कि ऑपरेशन अज़्म इस्तेकाम या उसको मुलतवी कर दिया गया। ऐसा कोई चांस ही नहीं है। सिक्योरिटी ज़राए कह के ये बात फीड की गई है। सोर्स क्या है इस खबर का वो भी मैं आपको बताता हूँ। किसी किस्म का कोई ऑपरेशन नहीं हो रहा, ना ही सिक्योरिटी इदारे किसी के घरों के अंदर घुस रहे हैं, ऐसी कोई चीज भी नहीं हो रही। जी हाँ, इसके मजीद खदोखाल सामने आए सिक्योरिटी जराए कह के, वो भी मैंने आपको बताने लगता है। वो जो एहतजाज है ना, वो रंग ले आया, जिसमें कबायली अमायदीन का जो एहतजाज था, उनका जो मुतफ़िका फैसला था इस ऑपरेशन के हवाले से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लाइन थी, मौलाना फजल रहमान साहब की जो लाइन थी, एएनपी की जो लाइन थी, यानी जितने भी स्टेक होल्डर्स थे केपीके के, उसके बाद सिक्योरिटी जराए कह के ये खबर फीड की गई है। इसकी डिटेल में डेफिनेटली आगे चल के आपके साथ डिस्कस करता हूँ। एक और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो एमएनए भी हैं, उन्होंने पार्टी की जो रुकनीत है उससे उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। और कोर कमेटी से उन्होंने, जो बुनियादी कोर कमेटी है उससे उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। ये दूसरा इस्तीफ़ा आया 2 दिनों के अंदर। उसकी भी डिटेल्स मैंने आपको बतानी है। दीगर कुछ और चीज़ें चीफ के खिलाफ चार्जशीट उनके ही जजेस ने दी है, उससे मुतलिक भी आपको बताना है। इससे पहले इमरान खान साहब तो कह रहे थे, इससे पहले मुतअद्दिद दरख्वास्तें भी उनके खिलाफ थी, इससे पहले उनको बेंचेस से हट जाने के लिए भी कहा गया था, लेकिन ये मामला भी एक नेक्स्ट नौयत का आ गया। डिटेल्स बड़ी इंटरेस्टिंग, इसको मिस नहीं करना। चैनल देख रहे हो तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे। सबसे पहले जी मैं ज़रा हामिद खान साहब से शुरू करता हूँ। उन्होंने फवाद चौधरी साहब से मुतल्लिक गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा फवाद चौधरी जितनी भी बात कर रहा है, पहले याद ज़हन में रखिएगा शिबली फराज कर रहे थे, अब हामिद खान साहब भी सेनेटर कर रहे हैं। वो कह रहे फवाद चौधरी जितनी भी गुफ्तगू कर रहा है वो स्क्रिप्टेड कर रहा है और पार्टी में किसी किस्म की कोई दड़ेबंदी नहीं है। इख्तलाफात तमाम पार्टीज़ में होते हैं। रही बात उमर अयूब के इस्तीफ़े की, तो उनका जो इस्तीफ़ा है वो पार्टी में इख्तलाफात की बिना पर नहीं है। इनफैक्ट वो 2 ओहदों से इंसाफ नहीं कर पा रहे। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर भी हैं और साथ साथ वो पार्टी के जनरल सेक्रेटरी भी हैं। मैंने कहा ये बेसिक चीज़ है और इमरान खान साहब को ही ये दरख्वास्त की गई थी जिसको उन्होंने मंजूर किया है। रही बात फवाद चौधरी की, तो वो वही कुछ बोलते हैं जो उनको लिख के दिया जाता है। यानी वही बात जो बकौल रऊफ़ हसन के इमरान खान साहब कहते हैं कि फवाद चौधरी जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भेजे गए आदमी हैं, ठीक है? और ये बात उन्होंने की है। तो यहाँ ये चीज़ तो है। उधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली डेफ़िनेटली मुसलसल तब्दील भी हो रही है, जाहिराना भी हो रही है। और जिस तरीके से जेल के बाहर वर्कर्स अपनी क़यादत को तनकीद का निशाना बना रहे हैं कि आप वो कुछ नहीं कर पा रहे, कि हम निकलना चाहते हैं लेकिन आप नहीं निकल रहे, हमें क़यादत की ज़रूरत है। तो फ्रंट फुट पर खेलती जा रही है। मियाँ असलम इकबाल साहब बाहर आए कुछ अरसे के लिए, फिर वो वापस चले गए। हमाद अज़हर साहब भी आए, मगर आजकल उनकी समझ में नहीं आ रही कि वो किधर हैं। तो अब पता चला है कि जी मुराद सईद साहब वो मंजर आम पर आने के लिए तैयार है, क्योंकि वो वैसे बहुत ज़्यादा एक्टिव है और सबसे कोई शक नहीं कि टॉप वांटेड आदमी है इस वक्त रूपोश रहनुमाओं में से। और सवाद शो वो कर चुके हैं, क्योंकि अभी इमरान खान साहब ने कॉल दी थी, तो इमरान खान साहब ने बाकायदा मुराद सईद को कहा था कि आपने सामने नहीं आना। मगर अब ये अहम तरीन आदमी है और केपीके के लोगों के साथ मुसलसल राब्ते में भी है। और अभी जो हालिया अपोजिशन ने सवात में ग्रासी ग्राउंड के अंदर जो शो किया था, उसमें तमाम के जो राब्ताकार उसके पीछे मुराद सईद साहब ही गर्दाने जाते हैं कि उन्होंने ही सबको एक्टिव किया था। तो मुराद सईद साहब के आने की उम्मीद ये पैदा हुई है कि जो जज है ना एटीसी के, उनके सामने नईम हैदर पंचोता पेश हुए थे, वकील उनके, और उन्होंने कहा जी मुराद सईद साहब आपके सामने आना चाहते हैं। मैं यकीन दिलाता हूँ मुराद सईद साहब की तरफ से, लेकिन हम ये नहीं चाहते कि वो आएँ तो उनको गायब कर दिया जाए। प्लीज़ इस तरह के अहकाम दें कि उनके जितने भी केसेस हैं उनकी तफसीलात सामने आ जाएँ, ताकि वो आपकी अदालत में के अंदर पेश हो और एक के बाद एक अपनी ज़मानतें कराते जाएँ। बाकी लोगों की तरह उनको रुपोश ना कर दिया जाए या गायब ना कर दिया जाए। तो यहाँ ये उम्मीद है। उधर उधर फवाद चौधरी साहब के इल्ज़ामात अपनी जगह के, रऊफ़ हसन 5 लाख लेते हैं, कभी कोई सियासी ओहदे के लिए भी 5 लाख लेता है, ये सब चीज़ें तो चल रही हैं। उमर अयूब के साहब के इस्तीफ़े को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पार्लिमानी पार्टी जो है उनकी, उन्होंने इसको मंजूर तो नहीं किया, लेकिन कुछ मज़ीद इत्तलात हैं बड़ी तब्दीलियों के हवाले से। एक तो मैंने आपको सिंपल से बताया कि वज़ीर आला केपी के लिए मीन गंडापुर हॉट वाटर्स भेजिए, उनका फैसला होना है मंगल के दिन, जब इमरान खान साहब से मुलाकात होनी है। इसके अलावा भी पार्टी में बड़ी तब्दीलियों के हवाले से काम हो रहा है। 3-4 ओहदे मजीद तब्दील होंगे। आरिफ अलवी साहब को इन करने का
معاملہ ہے. اس کے علاوہ شیخ وقاص اکرم کو ایز اے جنرل سیکرٹری کرنے کا ہے، لیکن باقاعدہ طور پر ترتیب بھی یہ دیا جا رہا ہے کہ کوشش یہ کی جائے کہ کے پی کے پنجاب کو لڑا دیا جائے ود ان پارٹی. وہ جس قسم کی بکواسیں آپ کو پتہ، الٹیمیٹلی جب کچھ نہ ہو تو پھر یا زبانوں کے حوالے سے لڑا دیا جاتا ہے، یا صوبوں کے حوالے سے لڑا دیا جاتا ہے، یا عقیدوں کے حوالے سے لڑا دیا جاتا ہے. آپ کو پتہ یہی آخر میں گندی گیم تو وہی چل رہی ہوتی ہے. تو جنرل سیکرٹری کے لیے شیخ وقاص اکرم ہے، اور نہ صرف علی امین گنڈا پور بلکہ ان کی کابینہ کے حوالے سے بھی اطلاعات ہیں کہ کوئی بڑے فیصلے کریں گے، کوئی بولڈ فیصلے ہوں گے، منگل کو ہوگا، اور یہ سب چیزیں ہیں. ادھر شہزاد اقبال صاحب سے کے پروگرام میں تھے فیصل وارڈا صاحب، اور انہوں نے مخصوص نشستوں کے کیس میں کے حوالے سے سوال کیا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف یا سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں مل جائیں گی؟ تو فیصل وارڈا صاحب کہتے ہیں معاملہ تو سبسڈس ہے، لیکن میں شہزاد اقبال صاحب بہت عقل مند ہے، آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ یہ مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو نہیں ملیں گی، اور پاکستان تحریک انصاف کو بڑا زوردار طریقے سے مایوسی ہوگی. یعنی یہ مخصوص نشستیں ان کو نہیں ملیں گی، وہ یہ کہہ رہے ہیں. اگر فیصل واڈا جیسا بندہ، ظاہری بات ہے عام بندے تو ہے نہیں تو جس طرح سے وہ کلیئر ہوئے ہیں توہین عدالت سے، کوئی چھوٹی موٹی بات تو ہے نہیں. اس سے پہلے بلے کا نشان بھی انہوں نے بتایا تھا کہ نہیں ملے گا، وہ نہیں ملا. اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کے متعلق انہوں نے جو پریڈکشنز کی تھی، کیونکہ جو یہ ساری چیزیں بساط بچھائے ہوئے ان کے بہت اچھے دوست ہیں، وہ ان کے کوریڈورز ہی پاور کوریڈورز ہیں، تو وہ ان کو ساری چیزیں بتا دیتے ہیں. تو فیصل واڈا جیسا بندہ سپریم کورٹ کا اور یہ فل کورٹ کا فیصلہ بتا رہا ہے، تو سوال تو ہے. اور بڑے انہوں نے کہا کہ نہیں، میں آپ کو اشارے میں سمجھا رہا ہوں، آپ کو سمجھ آنی چاہیے. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ فیصلہ فل کورٹ نے دینا ہے اگر ایسا ہی ہوا، یا کسی اور نے دینا ہے. سوال تو کیا جا سکتا ہے نا کہ یہ کون کر رہا ہے؟ اگر فیصل واڈا صاحب سپریم کورٹ کے فیصلوں سے مطلب ہے کہ یہ فیصلہ آنے والا ہے، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ تو سمجھ آ دیتا تھا، انتظامی آپریشن سے متعلق تو سمجھا دیتے تھے. محسن نقوی نے کس قسم کی حرکات کرنی ہے وہ تم بتا دیتے تھے. کس نے گرفتار ہونا یہ بھی بتا دیتے تھے، مگر یہ بڑی بات ہے، بس کر دیں، اتنا نہ کریں. بہرحال یہ ہے. تو اب ظاہری بات ہے، اب 190 ملین پاؤنڈ کے کیس میں نیب بھی ریویو پہ چلی گئی ہے سپریم کورٹ میں. تو جو اب فیصلے آ رہے ہیں سپریم کورٹ کے حوالے سے دیکھیں وہ کس قسم کے آتے ہیں. ہاں، نئی فکر تو پبلک کی فکر کسی کو نہیں ہے. تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس بڑھانے کی بجائے، کم کرنے کی بجائے جی سرچارج لگا دیا گیا، اور بچوں کے دودھ پر ٹیکس ختم نہیں کیا گیا. مگر سرکاری اور فوجی افسران کی جو جائیداد اور پلاٹ کی خرید و فروخت ہے نا، اس سے انکم ٹیکس کو استثنا دے دیا گیا ہے. زبردست. یہ خبر کوئی اور نہیں دے رہے، سینئر صحافی ہیں شہباز رانا صاحب، وہ دے رہے ہیں کہ جتنے بھی فوجی افسران اور سرکاری افسران ہیں، ان کی جائیداد کی خرید و فروخت، ان کے پلاٹ کی خرید و فروخت، ان کے گھر کی خرید و فروخت ٹیکس سے استثنا ہے جی. بس ایزی ہو جاؤ. لائک یہ مزیدار کام ہے. ہمارے بچوں کے دودھ کے پیسوں پہ ٹیکس لگا دیا، دودھ پہ ٹیکس لگا دیا، اور آپ کی زمینیں بغیر ٹیکس کے. یار کمال ہے یار، معاف کر دو یار خدا کا واسطہ. اچھا، ادھر ٹیریان وائٹ کیس پہ خیر اس کی تفصیل کچھ آئی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 رکنی جو بینچ تھا، اس نے اپنے فیصلے میں نا باقاعدہ یہ نقطہ اٹھایا، اور اپنے ہی چیف جسٹس کے خلاف انہوں نے چارج شیٹ دی ہے، یعنی جسٹس عامر فاروق صاحب کے حوالے سے. انہوں نے کہا بینچ کی تشکیل کا جو چیف جسٹس کا جو ایکٹ تھا نا، یہ دوبارہ جو تشکیل کیا تھا، تو اس پہ کیونکہ عمران خان صاحب نے خود بھی اس کے اوپر ریزرویشن دی تھی کہ جسٹس عامر فاروق میرے کیسز میں نہ بیٹھے نا، تو ان کو اس بینچ سے اڑ جانا چاہیے تھا. انہوں نے کہا جو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کا جو ایکٹ ہے نا، وہ قانونی طور پر درست نہیں تھا. یعنی 3 رکنی جج کہہ رہے ہیں کہ ہمارے چیف جسٹس کا ایکٹ قانونی طور پر ٹھیک نہیں، ان کو قانون سے متعلق ہونا چاہیے. بینچ بنانا چیف جسٹس کا اختیار ضرور ہے، لیکن دوبارہ بینچ اس وقت تک تشکیل نہیں دے سکتے جب تک جوڈیشل آرڈر کے ذریعے دوبارہ تشکیل کا معاملہ ان تک نہ بھیجا جائے. یعنی کسی نے ان تک بھیجا بھی نہیں، اور انہوں نے دوبارہ بینچ بنا دیا. مطلب چیف جسٹس صاحب آٹو پہ چل رہے تھے یا مجھے نہیں پتا، ریزرو پہ چل رہے تھے، لیکن آٹو پہ چل رہے تھے. سادہ الفاظ میں جی، جسٹس عامر فاروق صاحب کو ان کے اپنے جج ہی بے نقاب کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں نا، جو چپ رہے گی زبان خنجر تو لہو پکارے گا آستی کا. یہ اپنے ہی لوگ سارے گواہی دیں گے. اب آ جاؤں جو اس خبر کے اوپر جو میرے لیے سب سے زیادہ اہم ہے. سیکیورٹی ذرائع کے فیڈ کیا گیا ہے، کیونکہ میرے بھی کوئی پر جلتے ہیں، تو میں آپ کو ذرا جیو کا بتا دیتا ہوں کہ ان کے آفیشیل پیج پہ بھی خبر آ چکی ہے. اطلاعات ہے کہ عزم سیکیورٹی ذرائع کے کیا کہ اطلاعات ہیں، یہ فیڈ کیے جاتے ہیں کہ آنے والے کچھ دنوں میں ڈی جی آئی ایس پی آر پریس کانفرنس کریں گے ہی کریں گے. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں اگلے 1 سے 2 دنوں میں عزم استحکام کانفرنس، اور میرا خیال ہے کہ جولائی کے پہلے منگل میں کر دیں گے، جب آئی ایس پی آر کور کمانڈر کانفرنس ہوگی. تو عزم استحکام کا تاثر غلط لیا گیا ہے، یہ کہہ رہے ہیں سیکیورٹی ذرائع، غلط تاثر لیا گیا ہے.
کوئی آپریشن ہوگا اور نہ ہی کسی کو گھروں سے نکالا جائے گا. کلیئر, کوئی آپریشن نہیں ہوگا. عزم استحکام کے تحت کثیر الجہتی پالیسی ترتیب دی جائے گی. ٹھیک ہے, مختلف امور پر پالیسی ایک ترتیب دینی ہے جس میں منشیات کے خلاف آپریشن, اسمگلنگ کی روک تھام اور دہشت گردوں کو سزائیں دلوانے کے لیے مؤثر قانون سازی کی جائے گی. یہ ہے عزم استحکام کا مطلب. اس میں آپریشن کوئی نہیں ہے, یہ سیکورٹی ذرائع کنفرم کر رہے ہیں. دہشت گردوں کو انجام تک پہنچایا جائے گا. یہ خوارج ہیں, ان سے کسی قسم کی بات نہیں ہو سکتی. تو میرا خیال ہے پاکستان تحریک انصاف اور کے پی کے کی جو غیور عوام ہے نا, اس کا جو احتجاج ہے, اس نے جس طریقے سے انٹرپریٹ کیا گیا, شاید مقصد یہی ہو عزم استحکام کا, مگر جسے انٹرپریٹ کیا گیا تھا وہ یہی تھا کہ اب کے پی کے اور تمام جگہوں پہ یہ ہو جانا ہے آپریشن, اور پھر پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ہیں, رد الفساد اور ضرب اسب کی طرح ہی ہو جانا ہے. یہ چیزیں کلیئر ہو گئی ہیں, اور ابھی تو یہ سیکورٹی ذرائع کیا گیا ہے. آئی ایس پی آر دے گا تو زیادہ کنفرم ہو جائے گا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.